پھانسی پہ لٹکاؤ، ہمارے راستے روکو، ہم کو گالیاں دو، ہم کو برا بڑا کہو، ہمارے خلاف جھوٹے الزامات لگاؤ، جو جی چاہے کر لو، ہم امام کائنات کے سوا کسی کی بات کو دین ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ ملوانے، تمہارے یہ لیڈر، یہ سیارے سارے آمنہ کا لال ایک ہے، کعبے کے رب کی قسم ہے، ساری کائنات کو چھوڑا جا سکتا ہے، محمد کریم کے دامن کو چھوڑا جا سکتا، جاؤ ہم سے زیادہ شریعت کا ماننے والا چشم پلک نے کبھی نہ دیکھا، اور شریعت کو ماننے والا وہ ہے نہ شریعت میں کمی کرے نہ شریعت میں زیادتی کرے۔ اور بولو جو نہ شریعت میں کمی کرے نہ شریعت میں، جو کمی کرے وہ بھی نہیں مانتا، جو زیادتی کرے اس نے بھی محمد کو اپنا پیر و مرشد، ہمارا عشق، ہمارا عشق سن لو، ہماری محبت کیسی ہے، ہمارا پیار کیسا ہے، آج بات ہو جائے، میں بات بتلا دینا چاہتا ہوں، ہماری محبت ہر جائی نہیں ہے، ہمارا پیار ہر جائی نہیں، کہ یہاں بھی دل لگایا وہاں بھی دل لگایا، ہم نے تو مدینے والے کو دیکھا، اس کے بعد اب کسی کے دیکھنے کی حسرت ہی نہیں رہی۔ واحسن منکا لم ترکت تعینی واجمل منکا لم تلد النساء خلقت مبرن من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء، اس لیے کہ اس کو دیکھنے کے بعد ہمیں کسی کے دیکھنے کی حسرت ہی نہیں رہی، سب کچھ خدا سے مانگ لیا، تجھ کو مانگ کر کچھ دے نہیں ہے ہاتھ میرے اس دعا کے بعد، یا کوئی اس جیسا چہرے والا ہو تو دکھا دو، ماننے کے لیے تیار، تم کن کو منواؤ، ہم نے مانا ہے تو مدینے والے کو، جی لگایا ہے تو مدینے والے سے، دل میں بسایا ہے تو مدینے والے کو، اس کو جس کے بارے میں حسان ابن ثابت نے کہا تھا کہ آسن من تلم تر تتو عینی واجمل من تلم تل دن نساؤ، تجھ سے خوبصورت چہرہ کسی ماں نے جنا ہی نہیں، اور تجھ سے حسین وجود کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں، آقا تیرے حسن کی کیا تعریف کروں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پیدائش میں روز عدل میں تو رب کی بارگاہ میں کھڑا ہو کے کہتا تھا کہ رب مجھ کو ایسا بناتا جا، تو کہتا چلا گیا رب بناتا چلا گیا، کوئی ایسا کوئی ایسا ہو تو دکھاؤ، ہماری نگاہوں میں کوئی نہیں جچتا، ہم نے مانا ہے تو اس کو، جانا ہے تو اس کو، دل میں بسایا ہے تو اس کو، اور کسی کی سنت کو سینے سے لگایا ہے تو اس کی، تمہیں دیکھ کے مان لے کہ تم نے دل پیش کیا، جاؤ شریعت آجیز، شریعت بل آجیز، کوئی اہل حدیث اہل حدیث نہیں ہو سکتا جب تک کہ شریعت کو نہ مانے، اور کوئی مسلمان اس وقت تک مسلمان نہیں کہلا سکتا جب محمد کے بعد شریعت کو مکمل نہ مانے۔ جس بل کے اندر یہ کہا جائے کہ آج کی قومی اسمبلی کے ممبر جو فیصلہ کرے وہ شریعت ہے، تم اس کو مان لو، احسان الہی ظہیر اس کو ماننے کے لیے تیار، اور یہ قومی اسمبلی ساری کائنات کی اسمبلیاں اکٹھی ہو جائے، محمد کے رب کی قسم ہے ساری کائنات کے مسلمان اکٹھے ہو جائے، سب کی بات مل کے بھی محمد کے دین کا حصہ بن سکتی، اور اسی بولو محمد کے دین کا حصہ بن سکتی، ہاتھ اٹھا کے بولو محمد کے دین کا حصہ بن سکتی، نہیں بن سکتی، تم کہتے ہو فقیہوں کی بات مان لو، ملانوں کی
کی بات مان لو، قومی اسمبلی کے ممبروں کی بات مان لو، جاؤ، نہ سیال حق کی مانتا ہوں نہ اس کے چمچوں کی مانتا ہوں، مجھ کو منوانا ہے مدینے والے کا فرمان لا، اور آج اور ہم کو ڈراتے ہو، اور جن کی ماں نے ان کو گربی دیتے ہوئے منت یہ مانی تھی، اللہ تیرے نام پہ جنا تیری راہ میں وقف ہے، ہم کو ڈراتے ہو جنہوں نے سب کی یہ بڑا تیاری للہ رب العالمین، غیر اللہ کے سامنے جھکنے والا سر نہیں ہے، جفا کی تیز سے گردن کے پاس یاروں کی کچی ابر کرے میں با مگر جھکی تو نہیں، اور اس کی زندہ مثال خدا کے فضل و کرم سے ہم ہیں، یہ ہمارے کافی ہے، اور انشاءاللہ اور جب تک ہم زندہ ہیں، جب تک ہم زندہ ہیں انشاءاللہ محمد کے دین کے اندر کوئی خلل اندازی کر سکتا ہے؟